हर किस्म के रूहानी और जिस्मानी वज़ाइफ के लिए पाक वज़ाइफ चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि आने वाली हर नई वीडियो का नोटिफिकेशन आपको बरवक्त मिलता रहे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। पाक वज़ाइफ के प्यारे दोस्तों, आज हम एक बहुत ही अहम मौजू पर बात करने जा रहे हैं। आज का हमारा मौजू है शयातीन जिन्नात से हिफाजत। मेरे दोस्तों, आज हम आपको एक ऐसा वजीफा बतलाने वाले हैं जिससे हम अपने आप को, अपनी फैमिली और अपने घर को किस तरह शयातीन जिन्नात से महफूज बना सकते हैं। मेरे दोस्तों, आज हम आपको शयातीन जिन्नात के बारे में कुछ मालूमाती बातें भी बतलाएंगे और हदीस की किताबों से कुछ वाक़यात भी आपके सामने बयान करेंगे। मेरे दोस्तों, वीडियो को एंड तक जरूर देखें, इंशाअल्लाह आपको बहुत ही फायदा होगा। मेरे दोस्तों, जिन्नात इंसान के बदन में कैसे दाखिल होते हैं। जिन्नात हवा की तरह हैं और इंसान के जिस्म में बारीक मसामात और सुराख हैं, इसलिए जिन्नात इंसान के बदन में कहीं से भी दाखिल हो सकते हैं और जिन्नात हवा की तरह हैं। इसकी दलील अल्लाह का कौल है, वखलक़ल जान्न मिन मारिजिम मिन नार। जिन्नात आग की लपेट से पैदा किए गए हैं। हजरत इब्ने अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हु कहते हैं कि आग की लपेट से मुराद वो गर्म हवा है जो आग से जलते वक्त निकलती है। जिन्नात इंसान के बदन में कहाँ अपना ठिकाना बनाता है। जब जिन इंसान के बदन में दाखिल होता है तो वो फौरन दिमाग की तरफ मुतवज्जे होता है और दिमाग पर कब्जा करने के बाद वो इंसान के किसी भी हिस्से को इस्तेमाल कर सकता है। और जिन लोगों का जिन्नात से वास्ता पड़ता रहता है, इनको जिन्नात ने बतलाया कि वो दिमाग में टेरते हैं और वो वहाँ से पूरे जिस्म को कब्जा में कर लेते हैं। मेरे दोस्तों, हर घर की छत में जिन्नात होते हैं। जब घर वाले दस्तरख्वान पर खाना रख देते हैं तो वो भी साथ खाते हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, तुम में से जब कोई घर में दाखिल हो या खाना खाए तो अल्लाह का नाम ले तो शैतान कहता है तुम्हारी शब गुजारी और तुम्हारा खाना नामुबारक हो। जो जिन्नात घरों में रहते हैं वो आम तौर से सांप की शक्ल में होते हैं। इसी वजह से नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि मदीना में जिन्नातों की एक जमात इस्लाम ले आई है। बस जब तुम घर में से सांप को देखो तो इसको 3 मरतबा खबरदार करो। अगर वो इसके बाद भी ना भागे तो इसको कत्ल कर दो, बस वो शैतान है। एक सहाबी रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने घर के एक सांप को कत्ल कर दिया था और यही सांप इस सहाबी के मौत होने का सबब बना। अबू साहिब रहमतुल्लाह अलैह एक मरतबा हजरत अबू सईद खुदरी रज़ी अल्लाह ताला अन्हो के पास उनके घर आए तो उन्होंने अबू सईद खुदरी रज़ी अल्लाह ताला अन्हो को नमाज पढ़ते हुए पाया। अबू साहिब कहते हैं कि मैं नमाज खत्म होने के इंतजार में बैठ गया। मैंने खजूर की टहनियों में जो घर के एक कोने में पड़ी हुई थी हरकत की आवाज सुनी। मैंने देखा तो एक सांप था। मैंने उस सांप को कत्ल करना चाहा तो अबू सईद खुदरी रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने इशारा किया कि बैठ जाओ। बस मैं बैठ गया। जब वो नमाज खत्म कर चुके तो एक घर की तरफ इशारा किया कि क्या तुम ये घर देख रहे हो। मैंने कहा हाँ। तो हजरत अबू सईद खुदरी रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने कहा इस घर में एक नौजवान था जिसकी नई नई शादी हुई थी और हम लोग जंगे खंदक में थे। तो इस नौजवान ने हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से घर जाने की इजाजत मांगी। हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस नौजवान से फरमाया तुम अपने हथियार भी साथ ले जाओ, तुम्हें बनी खुरैज़ा से खतरा हो सकता है। इस नौजवान ने अपने हथियार लिए और घर की तरफ चल दिया। जब वो घर के दरवाजे के करीब पहुंचा तो अपनी बीवी को दरवाजे पे खड़ा पाया। इसने अपने नेज़े को बीवी के बदन पे चुभोना चाहा इस गैरत की वजह से कि नई नई दुल्हन है और दरवाजे पर खड़ी है। इसकी बीवी ने कहा नेज़े को दूर रखो और घर में जाकर देखो मैं क्यों दरवाजे पर खड़ी हूँ। बस वो नौजवान घर में दाखिल हुआ तो इसने एक सांप को बिस्तर पर पड़ा पाया। इस नौजवान ने इस सांप को अपने नेज़े में परोला और फिर इसने नेज़े को दीवार में गाड़ दिया। बस सांप ने तड़प कर इस नौजवान पर हरकत की। फिर इस बात का पता न चल सका कि सांप पहले मरा या नौजवान। फिर हम हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आए और जवान का जिक्र किया और हमने हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कहा कि अल्लाह से दुआ कर दीजिए कि वो जिंदा हो जाए। तो हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अपने साथी के लिए इस्तग़फ़ार पढ़ो। फिर हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मदीना में जिन्नात इस्लाम ले आए हैं। जब तुम इनमें से कुछ देखो तो इनको 3 मरतबा खबरदार करो। अगर 3 मरतबा के बाद नजर आता है तो इसको कत्ल कर दो, बस बेशक वो शैतान है। हदीस
حدیث پاک میں خبردار کرنے کے بعد جو قتل کا حکم آیا ہے وہ سانپ کے لیے خاص ہے۔ سانپ کے علاوہ بچھو، کنکچورا یا تکلیف دہ جانوروں کو خبردار کیے بغیر قتل کیا جا سکتا ہے، اور یہ خبردار کرنے والی بات بھی گھر کے سانپوں کے لیے ہے۔ گھر کے باہر ہر سانپ کو بغیر خبردار کیے قتل کیا جا سکتا ہے۔ جب گھر میں سانپ نظر آئے تو اس کو اس طرح خبردار کرنا چاہیے: اے سانپ، میں تمہیں اللہ کی قسم کھا کر کہتا ہوں تم اس گھر سے چلے جاؤ اور شر کو ہم سے دور لے جاؤ، ورنہ ہم تجھے قتل کر دیں گے۔ اگر 3 مرتبہ کے بعد بھی نظر آئے تو اس کو قتل کر دو۔ 3 مرتبہ خبردار کرنے کی وجہ یہ ہے کہ اگر وہ مسلمان جن ہے تو گھر سے چلا جائے گا، اور اگر حقیقت میں سانپ ہے تو قتل کا مستحق ہے، اور اگر کافر جن ہے اور 3 مرتبہ تنبیہ کے بعد بھی نہیں جاتا تو وہ بھی قتل کا مستحق ہے، اس لیے کہ اس نے گھر والوں کو ڈرا کر تکلیف پہنچائی ہے۔ اور جو سانپ دم کٹا ہو یا اس کی دم چھوٹی ہو اور اس کے پیٹھ پر 2 سفید لکیریں ہو تو اس کو بھی بغیر تنبیہ کے قتل کیا جا سکتا ہے، اس لیے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا گھر کے سانپوں کو بغیر تنبیہ کے قتل مت کرو، مگر جو دم کٹا ہو، اس کی دم چھوٹی ہو اور پیٹھ پر 2 سفید لکیریں ہو تو اس کو فوراً قتل کر دو، اس لیے کہ وہ حمل کو گرا دیتا ہے اور آنکھوں کی روشنی کو ختم کر دیتا ہے۔ اور کبھی کبھی جنات کسی خالی مکان یا آباد مکان کو بھی اپنا بسیرا بنا لیتے ہیں اور اس طرح کی شکلوں میں آ کر گھر کو اور گھر والوں کو ڈراتے اور تکلیف پہنچاتے ہیں، اور اپنی حرکات و سکنات سے گھر والوں کو خوف زدہ کرتے ہیں اور کبھی انسان کو ہلاک بھی کر دیتے ہیں۔ ابن عقیل نے فنون میں بیان کیا ہے، بغداد میں ایک گھر تھا، جو بھی اس گھر میں رہتا صبح کو مرا ہوا پایا جاتا۔ ایک مرتبہ ایک حافظ عالم باعمل نے اس کو کرائے پر لے لیا۔ جب صبح ہوئی ہم نے اس حافظ کو صحیح سلامت پایا۔ پڑوسیوں کو بہت تعجب ہوا اور اس حافظ سے رات کے حالات کے بارے میں پوچھا۔ اس حافظ نے کہا، جب میں نے عشاء کی نماز پڑھ لی اور میں نے کچھ قرآن پڑھا تو ایک نوجوان کنویں میں سے اوپر چڑھا اور اس نے مجھے سلام کیا، پس مجھے ڈر لگا تو اس نوجوان نے کہا، ڈرو نہیں، مجھے قرآن سکھاؤ، پس میرا خوف ختم ہو گیا۔ پھر اس حافظ نے جوان سے کہا کہ اس گھر کے بارے میں لوگوں نے بڑی ڈراؤنی باتیں بتلائی ہے، تو اس جوان نے کہا، ہم مسلمان جنات ہیں، ہم قرآن اور نماز پڑھتے ہیں اور اس گھر کو فاسق لوگ کرائے پر لے لیتے ہیں اور شراب پیتے ہیں، بس ہم جنات ان کا گلا گھونٹ دیتے تھے۔ اس حافظ نے جوان جن سے کہا کہ رات کو مجھے تم سے ڈر لگتا ہے، تم دن میں آیا کرو۔ اس جوان جن نے کہا، ٹھیک ہے، میں دن میں آیا کروں گا، اور وہ جن دن میں کنویں سے چڑھ کر اس حافظ کے پاس آتا تھا اور قرآن شریف سیکھتا تھا۔ جنات کو اللہ تبارک و تعالی نے یہ قدرت دی ہے کہ وہ انسان اور حیوانات کی شکل میں تبدیل ہو سکتے ہیں۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ مجھے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے رمضان کی زکوٰۃ کا محافظ مقرر فرمایا۔ رات کے وقت ایک شخص آیا اور زکوٰۃ کے کانے میں سے کانا لے جانے لگا۔ میں نے اسے پکڑ لیا اور میں نے اس سے کہا کہ میں تمہیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس لے جاؤں گا۔ اس شخص نے کہا کہ میں محتاج ہوں، بال بچے دار ہوں اور بہت ضرورت مند ہوں۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ میں نے اس کو چھوڑ دیا۔ جب صبح ہوئی تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا، اے ابو ہریرہ، تمہارے رات والے قیدی نے کیا کیا؟ تو میں نے کہا، یا رسول اللہ، اس نے محتاجی اور بچوں کی شکایت کی تو مجھے اس پر رحم آ گیا تو میں نے اسے چھوڑ دیا۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اس نے تم سے جھوٹ کہا، وہ پھر لوٹے گا۔ اسی طرح وہ 3 رات تک برابر آتا رہا اور حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس پر رحم کا کر چھوڑتے رہے۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ جب وہ شخص تیسری مرتبہ آیا، میں نے اس کو پکڑ لیا اور کہا، میں تمہیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ضرور لے جاؤں گا۔ تو اس شخص نے کہا کہ مجھے چھوڑ دو تو میں تمہیں ایسے کلمات سکھاؤں گا، اللہ تعالیٰ تم کو ان کلمات سے بہت نفع دے گا۔ تو میں نے کہا کہ وہ کلمات کیا ہے؟ اس نے کہا، جب تم اپنے بستر پر جاؤ تو آیات الکرسی پڑھو، پس اللہ کی طرف سے تمہارے اوپر محافظ مقرر ہوگا جو تمہاری حفاظت کرے گا، اور شیطان بھی تمہارے قریب صبح تک نہیں آئے گا۔ میں نے اس کو چھوڑ دیا تو میں نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو آیت الکرسی والی بات بتلائی۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اس جھوٹے نے سچ کہا، تم نے اس کو پہچانا بھی؟ وہ کون تھا؟ تو میں نے کہا، نہیں۔ تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، وہ انسان کی شکل میں شیطان تھا۔ اس حدیث سے یہ معلوم ہو گیا کہ جنات
انسان کی شکل اختیار کر سکتے ہیں۔ میرے دوستو، اگر رات کو سوتے وقت 3 مرتبہ آیت الکرسی ہم پڑھیں تو گھر چور، ڈاکو، آسیب، جن سے محفوظ رہے گا اور انسان ڈراؤنے خوابوں سے بچا رہے گا۔ اس لیے ہم سب کو آیت الکرسی کی پابندی کرنی چاہیے۔ اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ میرے دوستو، اگر رات کو سوتے وقت 3 مرتبہ آیت الکرسی ہم پڑھیں تو گھر میں چور، ڈاکو، آسیب، جنات، ہر نقصان دینے والی چیز سے اللہ تبارک و تعالی ہماری حفاظت فرمائیں گے۔ اور جو شخص ہر نماز کے بعد 1 دفعہ آیت الکرسی پڑھتا ہے وہ اللہ تبارک و تعالی کی حفاظت میں آ جاتا ہے۔ میرے دوستو، اللہ جل شانہ ہم سب کو اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ حافظ۔